अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। इस वक्त सबकी नज़रें मरकूज़ हैं सेनेट इलेक्शंस में, मोर सो बिकॉज जो कुछ खैबर पख्तूनख्वा की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी तंजीम है उनकी जानिब से जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उससे यूँ लगता है कि मामलात अभी भी वहाँ पर सुलझे नहीं हैं। जबकि एज वी स्पीक सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब इन नाराज़ लोगों को लेकर के मुलाकात करवा रहे हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से, क्योंकि आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में खैबर पख्तूनख्वा के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहदेदार हैं उनका ये कहना था कि जो नज़रियाती कारकुनान हैं उनको इग्नोर किया गया है और इनके जो टिकट्स हैं वो वापस नहीं लिए जाएंगे, यानी वो दस्तबरदार नहीं होंगे। अब इन तमाम मामलात में देखना यह है कि 21 जुलाई को जो सेनेट के इंतखाबात होने हैं खैबर पख्तूनख्वा की 11 नशिस्तों पर, वो वक्त पर हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। इन्हीं तमाम उमूर पर बात करते हैं और फिर जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अपोजिशन के साथ एक फार्मूला भी तय किया है उस पर भी बात करेंगे। इन फोकस हैं बैरिस्टर अकील मा, स्टेट मिनिस्टर बराए कानून व इंसाफ। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, 21 जुलाई को जो होने हैं सेनेट के इलेक्शंस, उस हवाले से पहले तो ये बताइएगा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो गुज़िश्ता राज मुलाकात हुई थी और कहा यह जा रहा है कि शायद कोई फार्मूला तय हो गया है, यानी कंसेंसस हैज़ बिन रीच्ड, ताकि बिला मुकाबला जो है वो मुंतखब हो जाएं सेनेटर्स। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ये बातचीत तो चल रही थी और आपको पता है कि सियासत के अंदर इट्स द आर्ट ऑफ पॉसिबिलिटीज़। बिल्कुल हमारी कोशिश थी कि हॉर्स ट्रेडिंग को किसी तरह कर्ब किया जाए और बिलखसूस एक तो टिकट ट्रेडिंग जो पीटीआई के अंदर चल रही है उसको तो नहीं रोका जा सकता, बिकॉज उससे हमारा कंसर्न तो नहीं है। वो पीटीआई का एक अपना इंटरनल इशू है जो खुल के आपस में जो तजाद है या जो आपस की खलफशारी है और जो नज़रियाती कारकुनान को उन्होंने नज़रअंदाज भी किया है और खुल के आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस का भी बता दिया उन्होंने। बरकैफ दैट्स अ सेपरेट टॉपिक, लेकिन मैं अपने आप को कन्फाइन करूँगा फिलवक़्त जो एक सीट एडजस्टमेंट कह लें या एक सीट्स की एडजस्टमेंट है उस हवाले से, क्योंकि ये भी बहुत बाज़गश थी कि शायद कोई हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है और इस प्रैक्टिस को बिल्कुल कर्ब भी करना चाहिए। हमने ये बिल्कुल प्रपोज़ किया कि आप जो है अफ़ाम तफ़हीम से तमाम तर मामला जो एज़ पर फार्मूला आपको और हमारा शेयर बनता है, हम उस हिसाब से जो है तमाम तर ये सेटलमेंट कर लेते हैं। जिसकी जितनी स्ट्रेंथ है, अपोजिशन की अपनी स्ट्रेंथ है, हुकूमत की वहाँ पे पीटीआई की अपनी स्ट्रेंथ है, तो ज़ाहिरी बात है कि इस तमाम तर हवाले से हमने 5-6 का एक फार्मूला तय किया है और अब एक्सेप्टेंस तो बिल्कुल पीटीआई की तरफ से है, गो के उनकी तरफ से कोई एक्सेप्टेंस का बता भी दिया गया है टू सर्टेन एक्सटेंट, लेकिन सीइंग इज़ बिलीविंग। जब तक ये होगा नहीं तब तक कहा नहीं जा सकता कि वाक़तन ये बात ऐसे ही होगी या नहीं होगी, क्योंकि पीटीआई अपनी कई दफ़ा बातों को जो कह देती है फिर उससे यू टर्न भी लेती है, तो ये खुदा न खास्ता आई होप नॉट कि ये एक और यू टर्न हो पीटीआई की तरफ से। यानी कि ये 6-5 का जिक्र पहले भी था और अगर ये हतमी होता है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं हो पाता तो फिर क्या लाहे अमल है अपोजिशन इत्तेहाद के पास? क्योंकि आज आपने उनके जो कारकुनान हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुना होगा, वो बारहा ये कहते हैं कि जब हम बहुत आराम से तकरीबन 7 और इवन 8 नशिस्तें ले सकते हैं तो फिर क्या ज़रूरत है कि हम ये बिला मुकाबला मुंतखब होने का फार्मूला तय किया जाए? देखें, अब वो उनकी कैलकुलेशन किस हिसाब से है। हमने तो अपनी कैलकुलेशन की और हमने कहा कि जी एज़ पर नंबर्स जो वहाँ पे प्रोविंशियल असम्बली में नंबर्स हैं वो वाज़े तौर पे यही ट्रांसलेट कर रहे हैं कि आप कितनी बनती हैं, हमारी इतनी बनती हैं। हॉर्स ट्रेडिंग की एलिगेशंस लग रही हैं, तो हम नहीं चाहते कि किसी किस्म के भी हॉर्स ट्रेडिंग का कोई मामला हो। हम तो इस प्रैक्टिस को कर्ब करना चाहते हैं। इफ़ एनीथिंग इस तमाम तर मामले पे यही बैक एंड फोर्थ चलता रहा और टू ग्रेटर एक्सटेंट ये एक कंसेंसस बिल्ड हुआ इस तमाम तर मामले पे कि बिल्कुल हॉर्स ट्रेडिंग को जो है कर्ब करना चाहिए। और इन रियलिटी अगर आप नंबर्स को ट्रांसलेट करें इस तमाम तर फार्मूले के साथ तो फिर उसको जब देखें तो इतनी ही सीट्स बनती हैं। अलबत्ता अगर वो ये ख्वाहिश कर रहे हैं कि शायद वो एक आध सीट को ज़्यादा निकाल लेंगे तो हमारे पास अपोजिशन की जो हमारे साथी हैं, इत्तेहादी हैं, बिल्कुल उनके साथ हमारा एक प्लान बी भी हमेशा साथ होता है और हमारे पास प्लान बी भी है। अगर ये बेल मुंडे ना चढ़ी तो बिल्कुल हमारे पास दूसरा रास्ता भी मौजूद है जो हमारा प्लान बी है। और जो प्लान बी होगा उसके तहत भी
5 ہی اپوزیشن فرنٹ سیکیور کرے گا یا پھر وہ پھر کچھ اور ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پھر اس کے بعد تو اگر یہ نہیں ہوتا ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ یا ایک کنسنسس نہیں ہوتا اس چیز پہ تو پھر ظاہری بات ہے کہ ہم اپنی بالکل کوشش کریں گے، اور اگر ہم 5 سے کچھ زیادہ آگے جا سکے تو بالکل ہم وہ بھی کوشش کریں گے، کیوں نہیں۔ اب کیونکہ قانون اور انصاف کے اسٹیٹ منسٹر بھی ہیں، الیکشن لاز کو بھی اچھی طرح سمجھتے، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ 10 بردار نہیں ہوں گے ناراض امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے، جو کہ آج انہوں نے کیا، اب لیٹس سی کہ ان کی پارٹی کے معاملات اگر طے ہو جاتے ہیں تو نتھنگ سو، لیکن اگر نہیں ہو پاتے تو پھر کیا 21 جولائی کو یہ وقت پر ہو سکیں گے سینٹ کے انتخابات؟ دیکھیں پہلے تو 21 سے پہلے 20 جولائی ہے، اور جس دن اجلاس بلایا ہوا ہے اس دن پہلے اوتھ ٹیکنگ ہونی ہے ان ممبران کی جو ریزرو سیٹس میں ہیں، اور پھر ظاہری بات ہے اس کے بعد ہی پھر 21 تاریخ کو یہ الیکشن پروسیس ہوگا۔ مجھے تو یہ تھا کہ شاید علی امین گنڈا پور صاحب بضد رہیں اور بالکل اجلاس نہ بلائیں، لیکن برکیف آئی تھنک کہ سینٹی پریویل کی ہے اس تمام تر معاملے پہ، اور اجلاس جو 20 کو بلایا گیا ہے وہ اسی حوالے سے بلایا گیا ہے کہ ان کی اوتھ ٹیکنگ ہو جائے، اور پھر اس کے ساتھ یہ 21 کو بھی معاملہ جو سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے ہے یہ بھی کے پی صوبے کے حوالے سے یہ بھی اختتام پذیر ہو۔ لیکن اگر کوئی چینج آف ہارٹ ہوتا ہے یا چینج آف مائنڈ ہوتا ہے یا چینج آف کہہ لیں ٹیمپریچر ہوتا ہے تو پھر بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ عین ممکن ہے یہ الیکشن تاخیر کا شکار ہوں۔ اگر اوتھ نہیں ہوتا اور یہ کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی ہے، ان کے لوگ اگر کاغذ واپس نہ بھی لیں تو اس سے کوئی میٹر نہیں کرتا، پھر وہ آبویسلی جس کی جتنی ووٹس ہوں گی وہ پرائیورٹی وائز جو لسٹ بنتی ہے کہ جس کینڈیڈیٹ کو زیادہ ووٹس پڑی ہیں وہ اس حساب سے پھر جو ہے وہ ان آرڈر آف پریفرنس وہ آ جاتا ہے۔ اور یہاں پہ بھی کتنی دفعہ ہوا، آپ نے دیکھا پنجاب اسمبلی میں بھی ہوتا رہا کہ سندھ میں بھی ہوتا رہا، کئی لوگ نہیں بھی وڈرا کرتے، سو دیٹس ناٹ دی اینڈ آف دا ورلڈ، اس سے میٹر نہیں کرتا، بیکاز وہ پھر پرائیورٹی وائز دیکھا جاتا ہے نمبر کہ کس کے زیادہ ووٹس ہیں اور کیا معاملہ ہے، اور پھر اس حساب سے ہی اس کی کیلکولیشن کی جاتی ہے۔ اصل چیز جو ہے گیم جو ہے وہ 20 کی ہے کہ اس دن حلف برداری جو ہے وہ خوش اسلوبی سے ہو جائے تاکہ 21 کو پھر سینٹ کے الیکشنز ہوں۔ جی بالکل، اصل تو بات یہی ہے، اور اس میں 1-2 دن رہتے ہیں، ظاہری بات ہے دیکھنا ہے کہ کل کا دن جو ہے۔ اب ایک چیز میں بیرسٹر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، کیونکہ کنسنسس کی جو یہ بات ہوئی کہ فارمولا طے ہوا تاکہ ہارس ٹریڈنگ کو کرب کیا جا سکے، ہر بار پاکستان تحریک انصاف ایسے کسی بھی معاملے پہ جب پی ایم ایل این پیپلز پارٹی اس میں انوالو ہو تو وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے لیڈر سے پوچھ کر اور پھر آپ کو فائنل بتائیں گے، تو اس مرتبہ ایسا کچھ نہیں ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب سے پوچھ کر پھر یہ فارمولا آپ کے ساتھ طے کریں گے؟ دیکھیں یہ بہت ہی پرٹیننٹ کوشچن آپ نے پوچھا ہے، کیونکہ اس دفعہ میرے خیال سے نہ علی امین گنڈا پور صاحب نے، نہ بیرسٹر سیف نے، نہ دیگر ان کی پارٹی کے لوگوں نے یہ شاید اس چیز کی ڈیمانڈ کی، بلکہ ڈیمانڈ کیا کرنا تھی، یہ ڈیمانڈ رکھی ہی نہیں گئی کہ ہم خان سے پوچھ کے بتائیں گے یا ہمیں مشاورت کرنی ہے۔ اور اسد کیسر صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ یہ بھی نہیں پتہ کہ واقعتاً یہ نام عمران خان صاحب نے ہی اپروو کیے ہیں یا نہیں کیے، بیکاز میرا نہیں خیال کہ یہ پارٹی ان کی کنٹرول میں ہے، وہ واقعتاً ہی از لاسٹ کنٹرول اوور ہز اون پارٹی، اور یہ باہر جو لوگ ہیں جو اراکین پارلیمنٹ بھی ہیں اور پارٹی کو چلا بھی رہے ہیں، جیسا تیسا بھی چلا رہے ہیں، ان سب نے ہائی جیک کر لیا ہے اس پارٹی کو۔ تو پھر اگر ہائی جیک کر ہی لیا ہے تو پھر تو آپ جو تحریک کا انہوں نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے، بجائے یہ کہ آپ خندقیں کھودیں، کنٹینرز لگائیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر لیں، جب یہاں تک کنسنسس اور آرٹ آف پاسبلٹی ممکن ہے تو اس میں بھی کر لیجئے پھر، جو 5 اگست کو انہوں نے کہا ہے کہ ہم عروج پر لے کر جائیں گے تحریک کو۔ دیکھیں 5 اگست کے بعد فوراً ہی 90 دن کا الٹیمیٹم بھی خود ہی دے دیا گیا۔ اب یہاں پہ تو یہ سوال آپ کا ان سے کرنا بنتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہم نے تو ایک نہیں 12 دفعہ ان کو مذاکرات کی دعوت دی، لیکن مذاکرات کی جہاں پہ بات آتی ہے وہ کچھ کیونکہ اپنے ورکرز کو، اپنے سپورٹرز کو جو بچے کچھ رہ چکے ہیں ان کے لیے بھی فیس سیونگ رکھنا چاہتے ہیں، اور اس فیس سیونگ میں مذاکرات کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتے ان کے ٹی او آرز میں۔ اب یا ان کا جو ایک کانٹریکٹ ہے اپنے ورکرز کے ساتھ، یا جو اعتماد ہے اپنے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ، بیکاز آبویسلی اتنا انہوں نے اداروں کے خلاف ایک زہر بھر دیا ہے ان کے ذہنوں میں، ایک جھوٹ کا پلندہ جو ان کو بار بار ریٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اب یہ اگر کوئی بات کریں تو آپ سوشل میڈیا کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں کے پیچھے جو ہے
وہ ڈھول لے کے پیچھے شروع ہو جاتے ہیں ان کے سوشل میڈیا کے کی بورڈ واریئرز. تو یہ تمام تر معاملہ تو یہی ہے جو ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑتے. تو اب اس تمام تر پہرائے میں تو بڑا مشکل ہے کہ یہ اپنی سوشل میڈیا ہو یا دیگر پارٹی کے کارکنان ہو یا رکین ہو, جس کی آپ ایک جھلک آج آپ نے دیکھی کہ جو پارٹی کے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی گئی تو وہ کھل کے سامنے انہوں نے بیٹھ کے پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا ہم سی ایم کے پی کے گھر بھی جائیں گے, اس کا جلاؤ گراؤ بھی کریں گے, اور اسی طرح ہم اسمبلی کے باہر بھی آئیں گے 21 تاریخ کو. تو یہ جب ایسا گیان ہو, ایسی ٹیچنگز ہوں, ایسی جو ہے پولیٹیکل نشو نما ہو ایک سیاسی جماعت کی اپنے ورکرز اور اپنے سپورٹرز کی, تو پھر یہی خمیازے تو بھگتنے پڑتے ہیں. اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہو سکتا ہے نا کہ اتنی جمہوریت تو ہے کہ آ کر وہ کھل کر کے اپنی پارٹی کے اس وقت کے عہدیداروں کے خلاف بول سکتے ہیں, دیگر پارٹیوں کی طرح چپ نہیں رہتے. دوسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گی بیرسٹر صاحب, تو اس کا کیا مطلب سمجھا جائے کہ جس تحریک کی اناؤنسمنٹ علی امین گنڈا پور صاحب نے کی, بیرسٹر گوہر بھی کہتے ہیں آپ لوگ حکومت کسی قسم سے نہیں سمجھتی کہ اس تحریک سے پہلے جو حکومت کا کام ہوتا ہے جا کر بات کی جائے. وہی میرا پھر سے میں I would like to repeat it کہ instead of digging the motorways it's better to talk to them. You're absolutely right, and this is why we've actually reiterated this proposal and this request of ours to them again and again. ہم نے یہی بات ان سے کی, ہم نے ان کو کہا کہ آپ سیاسی رویوں کو, جمہوری رویوں کو قائم دائم رکھیں, سیاسی مسائل کا حل سیاسی بیٹھکوں میں ملے گا, آئیں بیٹھیں. انہوں نے کہا جی مذاکرات کا وقت گزر گیا, کیونکہ ان کی جو لیڈر ہیں پارٹی کے عمران خان صاحب, انہوں نے کہا کہ مذاکرات اب نہیں ہو سکتے. ان کی اپنی ٹویٹ اٹھا کے دیکھ لیں, جو آخری ٹویٹ انہوں نے کی, انہوں نے کہا مذاکرات کا وقت گزر گیا, اب صرف اور صرف احتجاج ہوگا اور سڑکوں پہ نکلا جائے گا. یہ تحریک جو ہے تاریخوں کا شکار ہے. اب یہ بات ہے کہ تاریخ پہ تاریخ جو ہے اس تحریک کے پہلو میں دیکھی جا سکتی ہے. 2024 سے وہ تاریخیں شروع ہوئی ہیں اور آج دن تک وہ تاریخیں چل رہی ہیں, چاہے وہ چھوٹی عید ہو, چاہے وہ بڑی عید ہو, چاہے وہ عاشورہ کے بعد ہو, عاشورہ سے پہلے ہو. یہ اسی طرح معاملہ چلتا رہے گا اور یہ سرکس اسی طرح چلتا رہے گا. اس کا مطلب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی 5 اگست کو حکومت کو کسی قسم کی کوئی پریشانی, ٹینشن نہیں ہے. ویسے ہونی بھی نہیں چاہیے. پاکستان تحریک انصاف یہ بار بار کہتی ہے ہم سے تو ملاقات ہی نہیں کرنے دیتے, اور وہ جو کچھ ان کے ساتھ جیل میں ہو رہا ہے اس کے حساب سے بھی لیٹس ناٹ فرگیٹ واٹ علیمہ خان صاحبہ سیڈ. وہ ٹویٹ کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ جس طرح سے ان کو رکھا جا رہا ہے اور ان کی وائف کو رکھا جا رہا ہے. اب یہ کیا معاملات ہیں جس کے بعد پھر اڈیالہ جیل سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پورے بیان بھی آتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے اور ہر چیز کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. لیکن سوال اس لیے اٹھتے ہیں بیرسٹر صاحب کہ جو صحافی گئے تھے جن کو خواجہ آصف نے خود چیلنج کیا تھا, ان کا لسٹ میں نام بھی تھا, جو کہ ایک طریقہ کار ہے کہ لسٹ میں آپ کا نام ہو پھر آپ نے, تو 4 گھنٹے باہر کھڑے رہنے کے باوجود انہیں نہیں ملنے دیا گیا. تو پھر یہاں پر پھر وہ you know the doubts begin. دیکھنے دینا, جیسے خواجہ آصف نے کہا go and look for yourself. نہیں, بالکل بات درست ہے آپ کی کہ لسٹ میں نام تھا, اور وہ دونوں صحافی حضرات جو گئے وہاں پہ, انہوں نے کہا بالکل, انہوں نے کہا لسٹ میں نام ہے, آپ انتظار کریں. if somebody is not willing or ready to wait then پھر میں یہ نہیں سمجھ سکتا. سر 4 گھنٹے ویٹ کرنے کے بعد بھی you are saying they are not ready to wait or willing to wait. That's not fair. 4 گھنٹے روکے. دیکھیں وہاں پہ کیا صورتحال تھی, کیا سرکمسٹانسز تھی, کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی. میں تو یہ کہتا ہوں جس کا لسٹ میں نام ہے بالکل ان کی ملاقات ہونی چاہیے. لیکن وہاں پہ یہ بھی آپ دیکھیں کہ تمام تر معاملہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں, ان کی بہنوں کی ملاقاتیں ہوتی ہیں, بیرسٹر سیف کی ملاقاتیں ہوتی ہیں, دیگر لوگوں کی ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں, متواتر طور پہ ہو رہی ہیں. اور اس میں یہ بھی دیکھیں, کم از کم میں یہ بھی I'd like to invite your attention to all of this as well, کہ یہ ایک عام قیدی کی بات نہیں ہو رہی. وہ قیدی جس نے 413 دفعہ ٹویٹ کیا, کاش یہ سہولت کسی اور بھی قیدی کو میسر ہوتی. وہ قیدی جو 10 انٹرویوز یا 10 آرٹیکلز بین الاقوامی اخبارات یا میگزینز میں دے چکا ہے اور ان سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی انگیج کر چکا ہے. وہ قیدی جو اپنا مینیو خود کیئرفلی کرافٹ کرتا ہے اور کیوریٹ کرتا ہے کہ اسے ناشتے میں کیا کھانا ہے, لنچ میں کیا کھانا ہے, ڈنر میں کیا کھانا ہے. پھر اس کو ورزش کی مشین جو اس نے خود منگائی, اس پہ بھی وہ ظاہری بات ہے کہ اس کو ایکسرسائز کرنی ہوتی ہے. پھر کورٹ یارڈ میں گھنٹہ 2 گھنٹہ جو واک, چہل قدم یا چہل پہل ہوتی ہے وہ بھی کی جاتی ہے. تو کم از کم یہ بھی تو دیکھیں نا کہ اوور اینڈ ابو جو رائٹس ہیں یا اوور اینڈ ابو جو ریلیکسیشن ہے وہ بھی پرووائڈ کی گئی ہے. لیکن باوجود اس کے کہ وہ پرووائڈ
की गई है, maybe because of his stature as former prime minister, you know, in accordance with the jail rules and manuals, और maybe शायद उनको भी थोड़ा रिलैक्स किया गया हो, लेकिन यहाँ पे फिर ये डिमांड आ जाती है या ये कहा जाता है कि मुझे काल कोठरी में रखा गया है, डेथ सेल में रखा गया है. I mean, ये भी तो की जाती है. बैरिस्टर साहब, ये तो बात इतने जय्यद सहाफ़ी हैं मुनीफ फारूक, और वो ही इज़ वेरी क्रिटिकल ऑफ इमरान खान एंड PTI. उनके मुंह से ये निकलना कि 2 दिन उनकी बाकायदा लाइट भी बंद की गई और उनके साथ जो सलूक है वो काफ़ी सख्त है, तो फिर इसका मतलब कुछ तो है. देखिए, I do not support, मेरा अपना एक इंडिविजुअल व्यू है, and I call a spade. अगर ऐसा सलूक है तो ये बिल्कुल गलत है और सरासर नाइंसाफ़ी है, लेकिन इसके कोई शवाहिद मौजूद नहीं है, इसकी कोई एविडेंस सामने मौजूद नहीं है कि वाक़तन कोई लाइट बंद हुई है. लाइट क्या सिर्फ उनकी बंद हुई है या बाकी लोगों की भी बंद हुई है, ये भी देखने की ज़रूरत है. I mean, if we cannot substantiate a claim that we are making through evidence or through, you know, obviously वो ये अगर बता दें, बैरिस्टर सैफ को ही बता दें या अपनी बहनों को बता दें, क्योंकि बहनों को तो ये बातें नहीं की जाती, वो तो बहनें जो जाती हैं उनसे बात ये नहीं सामने आती, और सिर्फ ये जो क्लेम्स हैं ये अलीमा खान साहिबा के हैं. शायद उनकी मुलाकात आखिरी दफ़ा कब हुई ये भी मुझे नहीं पता, लेकिन वो आके इसी तरह प्रेजेंट करते हैं कि शायद वो अभी आके उनसे मिल के आई हैं और तमाम तर हाल अहवाल जो हैं अलीमा खान साहिबा को डायरेक्टली यू नो कोट ऑन कोट उन्होंने बताए हैं. तो इस ऐसे जो बयानात हैं उनसे भी इज्तनाब किया जाना चाहिए. और जो उनके बेटे हैं, जो आपने देखा कि नाउ दे आर वेरी एक्टिव ऑन सोशल प्लेटफॉर्म्स, और वो पहले US जा रहे हैं, उसके बाद शायद वो पाकिस्तान का रुख करें, उनको तो मिलने दिया जाएगा. देखें, वेरी गुड, बिल्कुल बेटे आए जो 2 साल या इतने अरसे कलील अरसे में नहीं आ सके, उनको बिल्कुल आना चाहिए. आई थिंक दे शुड हैव कम अ लॉट सूनर टू मीट देयर फादर, और बिल्कुल हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की रोकथाम नहीं है. अगर वो वीज़ा लेके आएंगे बिल्कुल उनको फैसिलिटेट भी किया जाएगा. एक वालिद को मिलने आ रहे हैं, उनके बच्चे, बिल्कुल उनको आना चाहिए, उनको हम वेलकम भी करेंगे. लेकिन as foreign citizens, in accordance with Article 16 of the Constitution, this is only a citizen's right to actually exercise their right to peaceful assembly or protest, obviously subject to certain exceptions provided under the law. However, having said this, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर वो सिर्फ वालिद को मिलने आना चाहते हैं, वालिद की खैरियत दरियाफ्त करना चाहते हैं, आके पाकिस्तान रहना चाहते हैं, बिल्कुल रहें, लेकिन वो किसी प्रोटेस्ट में या किसी इंतशार फैलाने की मुहिम जो है उसका हिस्सा ना बने, और ना उनको बनना चाहिए. क्योंकि किसी भी गैर मुल्क में जाके, मैं अगर किसी वीज़े पे जाता हूँ या आप किसी वीज़े पे जाती हैं, सर्टेन वीज़ा कंडीशंस होती हैं. हमें ये बिल्कुल राइट नहीं है कि हम उस मुल्क में जाके वहाँ पे प्रोटेस्ट करें, वहाँ पे इंतशार फैलाएं या वहाँ पे कानून अपने हाथों में लें. बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो. हुआ है एक ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो पूछेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये जो टिकट के मामलात हैं इतने गंभीर क्यों होते जा रहे हैं, और आया ये मामला अब सेटल होगा या नहीं.